اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے سب خیریت سے ہوں گے. آج کافی عرصے بعد ہم بات کریں گے فینسی ویئر کی, پارٹی ویئر بھی جس کو بولتے ہیں. بیسیکلی یہ میچی ہوگی. یہ جو آپ ٹیپ دیکھ رہے ہیں یہ آپ کی آسانی کے لیے ہی ہے. ویڈیو کے شروع میں ہی عرض کرتا چلوں, آپ کو اس انداز سے پیکنگ آئے گی, ساتھ اس کی تصویر بھی آپ کو ساتھ ہی آئے گی. پرائز شروع میں ہی بتاتے چلیں, انکلوڈنگ کوریئر چارجز کے آل اوور پاکستان اس کی پرائز ہوگی صرف اور صرف 4,750. ایک سوٹ منگوا لیں, دو منگوا لیں, تین منگوا لیں, پرائز 4,750 ہی ہوگی ایک سوٹ کی. یہ ہوگی اس کی میچی. میچی کی جو وتھ ہے نا تقریباً 4.25 گز آلموسٹ ہے. اگین عرض کرتا چلوں اس کی جو میئرمنٹ ہے تقریباً 4.5 گز آلموسٹ ہے. مینس یہ تقریباً 4 میٹر آپ بول سکتے ہیں اس کو. یہ داغوں کا پریشان نہ ہوئیے گا, یہ داغے ہوتے ہیں بالکل. ویڈیو میں بھی آپ کو ایسے نہ فیل ہو کہ کہیں ڈیمیج تو نہیں ہے. آپ اس کی وتھ دکھا دیتے ہیں آپ کو ذیشان بھائی اگر اور دور ہو جائیں کیونکہ یہ نظر نہیں آئے گا. یہ بھی میں نے ڈبل پکڑا ہوا ہے, یہ آپ کے سامنے ہے. اگر اس کو سارا کھول کے دکھائیں تو یہ حمزہ بھائی دکھا دیں گے آپ کو. میچی کا آپ کو آ جائے گا یہ اتنا فیبرک ہو گا. میں دوبارہ بتاتا چلوں تقریباً 4.5 گز ہو گا. وتھ تو اس کی زیادہ ہی ہے. اگین دکھاتا چلیں یہ صرف ایک پیس ہو گا ایک میچی کا. بہت ورک ہے, کام ہے, سیکوینس ورک ہے, فیبرک بھی آپ کے سامنے. اور یہ گرمیوں میں تو نہیں یوز ہو گا, مطلب فینسی جس طرح ریشمی ہوتا ہے نا فیبرک, موٹا ہے فیبرک. یہ والا فیبرک ہے موٹا, رائل سلک اس کو بولیں گے. یہ امبرائڈڈ کا کام ہے اس کے اوپر جتنا آپ کو یہ سیکوینس نظر آ رہے ہیں. اب اس کی جو باڈی ہوگی اپر سائڈ میکسی کی وہ یہ والی آ جائے گی. اس کو اس انداز سے آپ دیکھ سکتے ہیں. اس کی یہ ساتھ بیک سائڈ ہے وہ بیک پہ آ جائے گی. فینسی سوٹ کی ریکویسٹ ہے ویڈیو نا غور سے دیکھ لیا کریں. ہم نے ویسے اس کے ساتھ لکھا بھی ہوا ہے, باڈی لکھا ہوگا, اپر باڈی جو ہوتی ہے اس کا ہے, جیکٹ بھی جس کو بولیں گے. دوبارہ بتاتے چلیں یہ اس کے بازو آ جائیں گے. لیکن اگین بتا دوں یہ غور سے ویڈیو دیکھ لیجیے گا, اس سے پہلے یہ والے بازو ہوں گے, اس کے اوپر وہ والے موٹیو ایڈ ہوں گے. بالفرض ایک سائڈ بازو کی یہ آ جائے گی, دوسری سائڈ یہ والی آ جائے گی, اس کے اوپر یہ والے موٹیو آ جائیں گے. ایک موٹیو یہ والا ہے, وتھ بھی کافی زیادہ ایزیلی بن جائیں گے. جتنے بھی ہیلدی بازو ہوگی ایزیلی بن جائے گا. یہ دو موٹیو آئیں گے آپ کو ساتھ, ایک یہ والا موٹیو ہے, دوسرا یہ والا ہے. یہ بازوؤں کے اوپر, مطلب یہ بازو کا فیبرک ہے, اس کے اوپر یہ لگے گا. اگین عرض کرتا چلوں یہ والے بازو کے موٹیو ہوں گے اور یہ والا فیبرک اس کے اوپر آئے گا. مینس یہ کہ پہلے یہ بازو بنیں گے, اس کے اوپر یہ موٹیو لگیں گے, ان کے نیچے یہ ویلوٹ کے پیچ ہوں گے. یہ دونوں بازوؤں کے ہیں, ایزیلی یوز ہو جائیں گے. یہ اس کے اوپر امبرائڈڈ کا کام ہے. یہ ویلوٹ ہی ہے, ہم نے اچھی لی تھی لیکن اتنی اچھی نہیں ہے جتنی آپ کو پہلے ہم نے ویلوٹ کے سوٹ دیے ہیں. لی ویسے ہی اس سے ایکسپینسو تھی. یہ جس کے موٹیو آ جائیں گے, سوری پیٹ آ جائے گا. اب یہ والی لیس ہے, ساری کھول کے دکھا بھی دیتے ہیں آپ کو. یہ آ جائے گی میکسی کی لیس, یہ جیسے اس کے اوپر لکھا بھی ہوا ہے فرنٹ اینڈ بیک لیس. اب اس کی اگر آپ لینتھ دیکھیں تقریباً 4 گز کے اراؤنڈ اباؤٹ ایزیلی ہو جائے گی. یہ جی ایک لیس یہ آ جائے گی. یہ اس کا دوپٹہ آ جائے گا, یہ بالکل پلین ہے. یہ دوپٹے کی لیس آ جائے گی فور سائڈ ویلوٹ کی. اس کے ساتھ یہ بھی دوپٹے کی ہی لیس آئے گی. اب اس کو کھولیں گے وہ پھر کٹھی کریں گے. اسی طرح ہی دکھا دیتے ہیں, یہ تین لیس نا یہ اتریں گی کٹنگ کر کے, اس کے بعد یہ دوپٹے پہ لگیں گی. مینس یہ کہ پلین دوپٹے کے چاروں سائڈوں پہ پہلے یہ والی لیس لگے گی, اس کے بعد یہ والی لگے گی. یا پہلے آپ یہ لگا لیں اس کے بعد دوسری لیس لگا لیں. یہ اس کا ٹروزر آ جائے گا میکسی کے نیچے یوز ہونے کے لیے, یہ ٹروزر بھی ساتھ ہی دیا گیا ہے. لاسٹ بار اس کی پرائس دوبارہ بتاتے چلیں, ایک میکسی کی پرائس ہوگی 4,750. کوریئر چارجز اس میں ایڈ ہوں گے, باکس پیکنگ میں آئے گی. باکس خراب ہو جائیں گے وہ ذمہ داری ہم نہیں لیں گے.
यहाँ से आके ले लें या वहाँ से आपको क्लब मिल जाएगी, प्राइस सेम रहेगी, 4,750 एक मैक्सी की प्राइस होगी। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।